ہے عوام کیتھر کا وہ یہ ہے کہ یعنی کہ ہمارے علاقے کے اندر بہت سارے گاؤں ایسے ہیں جن گاؤں کے اندر جو ہے پانی بہت دور سے لانا پڑتا ہے. جیسے ان میں سے پہلا گاؤں ہمارا جو ہے وہ منو کا ہے, وہاں کے لوگ جو ہے برف پانچ پانچ میٹر تک ہوتی ہے اور اس کے اندر جو ہے وہ مشکلات سے پانی لاتے ہیں. بگی بازے اوقات ان کو جو ہے برف پگھلا کر مال کو اور خود کو اس پانی پہ گزارا کرنا پڑتا ہے. اس کے علاوہ ہمارا گاؤں جو مشو کا ہے وہاں پر بھی تقریباً 20 آدمی جو ہیں آدھے گھنٹے کے سفر کے اندر جو ہے جا کے پانی سپلائی کرتے ہیں اور اس سے اپنا جو ہے گزارا کرتے ہیں. لیکن یہاں پہ جو ہے گزشتہ سردیوں سے پہلے جو ہے ایک ہمارے جئی صاحب بھی تشریف لائے تھے اور انہوں نے یہ ساری باتیں اور ہر گاؤں کے اندر وہ پہنچے تھے, لیکن ابھی تک جو ہے اس بات پہ کوئی غور نہیں ہوا ہے, لہٰذا اس بات پہ بھی غور کیا جائے. کتنا سکول چھ یہ کیا سکول تر بالوٹ مشروب ہائی سکول بٹو کیر پرائمری سکول تر تھی گرونڈ نکن تبک ناؤ نستے تر مزر گر روزان تیر روزان ڈپ ماسٹر بہت ماسٹر یہ مگر ڈپٹی چھ کان بالوٹ سکول تک ماسٹر کن رتس ورس من چکرا مارن کن تک منو سکول تک ماسٹر بالکل سلکل بند یون سکول بنوم تن تک بچن کان ترتیب دن ڈاکٹر اہم ضروری یہ ہسپتال بلڈنگ بنیا دن یہ ڈاکٹر یہ کہ ڈاکٹر نا سہ تلت پہ نیون اگر بچو تو ووت کشتواڑ ہسپتال تان سپد اگر نت گو مرت وت بس اون تل سن دبر تلن تلن چل لانگن پہ لانگ مطلب جنگل من لانگ این سلو تم تین رزن من گنڈت تو تلن بی کس انتظام کتا دور چھو تو یت پہ تلت وات نا یہ ترن دہن وات کشتواڑ تا زو سے لاگن پیادلے گلوڈی تام تک گاڑ مل ترم ترم دہ تین چار بجے سہ ہسپتال واتن کشتواڑ تم ترن دہن مزے بچے ات بنو کی نت گیا وتی مرت ات تر دہ تور لاگن شیم دہ سن دبرائے بچہ در بدار کوئی ماسٹر کوئی وغیرہ کوئی حاضری کوئی چیز بالکل بیکار بچہ بیٹھا بھی کتھر گئے اندر بچے نہ کٹھا کر گئے تم سب کی ویری ویکیشن کر دیا بیکار بچہ ہے پہلو نمبر جو اس کے بعد دوجو مسئلہ جو ہے کہ کتنے گورنمنٹ نے کہیں جی انہیں کوئی راشن شاشن بھی دے دہوا بھی اس جگہ میں کوئی کا خوشی بالکل بیکار تیجو مسئلہ جو ہے کہ ڈاکٹروں کی بہت اشد ضرورت ہے ہمیں ڈاکٹروں کی ان کا بارہ میں بھی کچھ بول چال کو گل بات کرو تیجو سڑک ہے جیڑی تے چوتھو سڑک ہے سڑک بھی ہمیں ماری بالکل بیکار کوئی سڑک سڑک نہیں اس کے علاوہ پائپ شائپ تے کہ گھر گھر پہ جانا ہے پانی دے وہ بھی کدھر کدھر ہے معمولی باقی کوئی پائپ ہی نہیں کوئی چوکیدار نہیں کوئی چیز جو چوکیدار ہے کوئی ہے کدے تو وہ ایک نہ تھرو کڑی مشرق کڑی مغرب باقی جو کوئی نہیں اسے کرنا لے اکھی ہیں منو توڑے لے گا جی. اچھا اس سے علاوہ رہ گیا راشن کو مسئلہ تھا راشن آوے بلی بلی جی. تو اس وقت تو ہارٹی کلچر کی کوئی بیج وغیرہ بے کوئی اس وقت تو نہ کوئی ملازم لٹھو نہ کوئی سنو کہ اس کھاتا میں بھی کوئی بیج آوے یا کا اور چیز یا کچھ ہوئے کوئی کچھ نہیں لٹھو آج تک اب آسے پاسے لوگوں کو سنا ہاں جی ایسا ایسا مسئلہ ہے پریشان ہو جائیں کہ یہ گل کیا یہ تھو کے گورنمنٹ دے کے اور ہم نے کیوں نہیں پوچھا. صبح ہمارے ایک لڑکی بیمار ہو گئی اس میں پیداوار نہیں تھی بچے ہونے تو کوئی ڈاکٹر نہیں کوئی کچھ نہیں پورا گرام 200 ڈیرے پھر میں ایک ٹکی نہیں تھے ایک کپسول نہیں تھے ایک سو نہیں تھے لہٰذا ہمارے لیے کوئی ہمارا یہ درخواست ہے کہ ہمارے واسطے کوئی ڈاکٹر سینٹر گورنمنٹ اگر دے سکے تو نہیں ہمارا کوئی انتظام کی ہو جائے کوئی مسئلہ نہیں کوئی بات نہیں ہائی اسکول ہے ٹوٹل مارو زیرو ہے کوئی راشن چار سال ہو گیا کوئی راشن اسکول میں نہیں ملی پتہ نہیں وہ گورنمنٹ دیتی نہیں کوئی وظیفہ نہیں کوئی وردی نہیں کوئی مسئلہ نہیں یہ خدا را کر گئے تو گورنمنٹ سینٹر تو یہ ہماری یہ بات پوجی رہی ہے یو میڈیا والا پجاوے کہ وہ تو یہ نہ کوئی گھر چھڑے تو لیکن بات یہ ہے کہ یہ پوجی رہی ہے ہماری غریبوں کی عوام کی یہ درخواست ہے
गवर्नमेंट सेंटर नाल के मारो रातो की हो जाए और मारी सुनाई है की जाए। किथर बैकवर्ड इलाको है, बिल्कुल कोई मसला नहीं है, कोई बात नहीं है। तो मेहरबानी कर गए, खुदा रा कर गए तो मारो ये मसलो की जाए। मारो एक वार्ड है उसमें पंजा डेरो है, कोई उसमें स्कूल नहीं, कोई सेंटर नहीं, कोई चीज नहीं। तो मेहरबानी कर गए, खुदा रा कर गए। 150 वोटर है मारो, तो जो भी आवे एमएलए वो क्या मैं यो लेऊंगा, तुमने यो कल जाकर स्कूल दूंगा, यो सेंटर दूंगा, कोई चीज नहीं। मार गया हम टूट टूट गए। डीसी ने फोन करा, हम एसपी ना करा, जनाब उसने करा, सीआर ना करा, उस जेडीओ ना करा, लेकिन हम कर छुड़ा यो कल आवे को थारो मसलो, वो तू खिसका वेगो, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। मेहरबानी कर गए साहब नाल मारी गल है, गौर नर साहब नाल दरखास्त करा कि मारा जिन्ना भी मसायल है किथर का ये हल किया जाए, मारा स्कूल स्टाफ जो है वो दितो जाए। हमने बच्चा भी मारी बहुत खजड़ी, मारा कोई मसला नहीं, स्कूल स्टाफ बहुत कम है। मेहरबानी कर गए, खुदा रा कर गए, ना मारो काम की हो जाए। गौर नर थोड़ी बात पूछी लोड़ी है और मोदी साहब थोड़ी पूछी लोड़ी है, कहना मोदी मोदी ठीक तो कर गई है, यही लोग बहुत गलत है, लेकिन बात लोड़ी हुई। ओके, खुदा हाफिज़।